السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ سامعین، اس وقت ہم روزنامہ انقلاب مظفر نگر کے نامہ نگار صحافی رضوان انصاری کی 6 سالہ دختر ام کلثوم کا نعت کلام پیش کر رہے ہیں۔ السلام علیکم۔ وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے، فردوس بری جس کے وسیلے سے بنی ہے، وہ ہاشم مکی، وہ ہاشم مکی مدنی العربی ہے، وہ میرا نبی، میرا نبی، میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے۔ وہ شمس ضحیٰ چہرہ انور کی جھلک ہے، واللیل سجا غیث میں حضرت کی لچک ہے، عالم کا ضیاء، عالم کا ضیاء جس کے وسیلے سے ملی ہے، وہ میرا نبی، میرا نبی، میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے۔ احمد ہے، محمد ہے، وہ خاتم رسول ہے، مخدوم مربی، وہی والی کل ہے، اس پر ہی نظر، اس پر ہی نظر سارے زمانے کی لگی ہے، وہ میرا نبی، میرا نبی، میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے۔ جس ذات اللہ کا فرمان، قلم نشرح لک صدرک، منصوب ہے جس سے ورفعنا لک ذکرک، جس ذات کا قرآن، جس ذات کا قرآن میں بھی ذکر جلی ہے، وہ میرا نبی، میرا نبی، میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے۔ مزمل یاسین و مدثر طہٰ، کیا کیا نئے القاب سے مولا نے پکارا، کیا شان ہے اس کی، کیا شان ہے اس کی، کہ وہ امیر خبی ہے، وہ میرا نبی، میرا نبی، میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے، وہ ان کا نبی، سب کا نبی۔